حیوانات کی حیات، انسانوں کی حیات، ملائک کی حیات، حیات اور منزلوں پر جا کر کیا ہو جاتی ہے خود ہم نہیں بتلا سکتے، مگر جب وجود کی مختلف شکلوں پر نظر پڑتی ہے، میں لفظ کو بدل دوں، جب وجود کی مختلف حدوں پر نظر پڑتی، اس لیے کہ یہ حد فلسفیانہ اصطلاح ہے ماہیت کے، ماہیت کہتے ہیں حد کو، لمیٹیشن، وجود کی حدوں پر جب نظر پڑتی ہے تو پتا چلتا ہے کہ کائنات میں حیات ہی حیات ہے، اور حیات کا دینے والا وہ حی لا یموت ہے، کہ جس کی ذات میں حیات کے اس تکاثر سے کثرت واقع نہیں ہوتی، یعنی حیات موجودات میں تو اپنے تکاثر کے اعتبار سے، اپنی کثرت کے اعتبار سے، اپنی نوعیتوں کے اعتبار سے اتنی متغیر ہے، اتنی مختلف شکلوں کی حامل ہے، اور اتنی متنوع ہے کہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ کوئی ایک جامع و مانع تعریف حیات کی ممکن ہی نہیں، اور خالق کل جو اصل الخالقین، اس نے خود حیات کی جہاں تعبیر دی تو وہاں ہمارے ان حدوں سے ہٹ کر، ان حدوں سے ہٹ کر، کبھی کسی کو عقل کا عطیہ دے کے کہا ہم نے زندہ کیا، کسی کو علم کی دولت دی کہا ہم نے زندہ کیا، کسی کو ایمان عطا کیا کہا ہم نے زندہ کیا، کسی کو معرفت دی کہا ہم نے زندہ کیا، تو وہاں حیات عقلانی پہ گفتگو، اور حیات عقلانی بھی اتنی متنوع ہے کہ ہم صحیح طور پر اس کا احاطہ نہیں کر رہے ہیں. کائنات میں جو مدارج ہیں زندگی کے وہ عجیب و غریب ہیں. فلسفے نے کچھ اور تعبیر کی دی، تصوف میں کچھ اور کہا گیا، قرآن نے کچھ اور گفتگو کی، یہ سب امور اب ہمارے سامنے. وجود کی تعریف فلسفے نے یہ کی کہ اتنا محیط ہے، اتنا قریب ہے، اتنی بداحت رکھتا ہے کہ تعریف سے مستغنی ہے، یعنی وجود ہی وجود ہے. جس طرح سے اگر تیرنے والی مچھلی سے یہ پوچھا جائے کہ پانی کہاں ہے، تو اس کا جواب یہ ہوگا کہ پانی کے علاوہ اور ہے کیا. بالکل اسی طرح وجود اتنا محیط ہے کہ ہم اس کو تعریف سے مستغنی سمجھتے ہیں. حق یہ ہے کہ حدود میں آ کے اس کے نام آئے، نام آئے. حدیں بنی یہ انسان کا وجود ہے، حدیں بنی یہ حیوان کا وجود ہے، کچھ حدیں تیار ہوئی یہ نباتات ہیں، کچھ حدیں تیار ہوئی یہ جمادات ہیں، بارے ایک ہی چیز ہے مختلف حدود میں آ کے. لکڑی ایک ہی چیز ہے، کرسی کی حدوں میں آئے تو آپ نے نام الگ دیا، ممبر کی حدوں میں آئے تو آپ نے نام الگ دیا، گھر کے لیے استعمال ہو جائے تو آپ نے نام الگ دیا. حدود نام بدل دیتے ہیں، بالکل اسی طرح حیات اپنی حدوں میں آ کے مختلف ہو جاتی ہے.
اور جہاں ذات واجب یہ کہے کہ انا نحنو نحی الموتا، ہم موت کو حیات سے بدلتے ہیں، وہاں صرف یہی معنی نہیں ہے کہ مردے کو جلائیں گے، بلکہ وہاں یہ بھی معنی ہے کہ آنن فانن ہر لمحہ ایک موت ہے، ہر لمحہ ایک حیات ہے، ہر نفس ایک موت ہے، ہر نفس ایک حیات ہے، وہ موت کو حیات سے مسلسل بدلتا جا رہا ہے، اور یہ تغیر اتنا عام ہے، اتنا عام ہے کہ ہم اندازہ نہیں لگا سکتے کہ ہر انسان کے لیے ہر روز ہر دن ہر رات میں کتنی موتیں ہیں اور کتنی حیات ہیں، ہم اندازہ نہیں لگا سکتے. اس طرح سے وہ ہے موت کو حیات سے بدلنے والا. یہی وہ مقام تھا جہاں فلسفے کو گفتگو ختم ہوئی. تصوف نے کہا کہ موت اگر آپ دیکھ رہے ہیں تو اس تغیر کا نام موت ہے جہاں ایک حال سے دوسرے حال میں کوئی شے آ جائے. مولانا روم نے کہا از جمادی مردم و نامی شدم، میں جمادات میں تھا وہاں سے جب مر گیا، جب جمادات میں جا کے جب میں مر گیا تو پھر نمو پیدا. از جمادی مردم و نامی شدم، وز نما مردم ز حیوان سر زدم، نباتات میں میری موت آئی تو میں حیوانیت سے سر نکالا. مردم از حیوانی و آدم شدم، جب حیوانیت میری مر گئی میں انسان ہوا. پس چه ترسم قید مردن کم شوم، اب کیوں ڈروں میں مرنے سے کم کیا ہو رہا ہے، میں ڈروں کیوں میں مرنے سے کم کیا ہوتا ہوں، مجھ میں کمی کیا آتی ہے. جمادات کی موت آئی تو نباتات میں آیا، نباتات کی موت آئی حیوانات میں آیا، حیوانات کی موت آئی انسانیت میں آیا. ہم لئے دیگر بمیرم از بشر، ایک وقت آئے گا جہاں اس بشریت کو بھی میری موت آئے گی. تا برارم از ملائک بالو پر، تاکہ میں عالم ملکوت میں پہنچ جاؤں، بشر سے مر کے عالم ملکوت میں پہنچ جاؤں. اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ از ملک ہم بائدن جستن دجو، ملکوتیت سے بھی پھر آگے بڑھنا پڑے گا، اس لیے کہ کل شئین حال کل وجہ، ہر شے کے لیے ہلاکت ہے سوا اس کے، جو بھی صورت ہے اس کو بدلنا ہے. پس ادم گردم ادم کیوں ارغنوں، بوی ادم انا الیہ راجعون. یہ منزل ہے ارتقاء کی جس کو مولانا روم بتلا رہے ہیں. جماعت، نبات، حیوان، انسان، ملک، اور ملک کے آگے بھی وہ کہتے ہیں کہ ان کے اندر وہم نائب آشوم، جہاں وہم نہیں کام کر سکتا پھر وہاں تک مجھے جانا ہے. یہ منزل تصوف کی ہے. قرآن نے کہا کہ یا ایہا الناس، یہ سورہ حج کی آیت ہے ماہ مبارک رمضان میں. قرآن کو مسلسل تلاوت کرنے کا ثواب زیادہ ہے، اس لیے میرے ساتھ ساتھ اگر آپ پڑھتے چلیں آیتوں کو تو ممکن ہے دوہرا ثواب ملے. یا ایہا الناس، اے گروہ انسانیت، ان کنتم فی ریب من البعث، اگر تم کو قیامت میں اٹھائے جانے میں شک ہے. ان کنتم فی ریب من البعث، وہ مولانا روم کی باتیں تو یاد ہیں نا، جماعت، نبات، حیوان، انسان، ملک اور آگے. یہاں سورہ حج میں ارشاد ہوتا ہے اگر تم کو حشر میں اٹھائے جانے میں شک ہے. ان کنتم فی ریب من البعث، انا خلقناکم من تراب، ہم نے تم کو مٹی سے بنا، ثم من نطفہ،
मिट्टी नुतफा हुई। अरे बात है, मिट्टी की मौत आलम नुतफियत की हयात। इन्ना खलकनाकुम मिन तुराबिन सुम्मा मिन नुतफतिन, मिट्टी को नुतफा बनाया, सुम्मा मिन अलकतिन, फिर हमने बस्ता लहू बना दिया। नुतफियत की मौत अलकियत की हयात, सुम्मा मिन मुज़गतिन मुकल्लकतिन व गैर मुकल्लकतिन, फिर हमने गोश्त का लोथड़ा बनाया ताकि जिस्म बने, मगर कभी कभी ऐसा हुआ कि उसको मुकम्मल बनाया, कभी ना मुकम्मल छोड़ दिया। ले नुबज्जिन लकुम, ताकि तुमको हमारी कुदरत का अंदाजा हो कि कहां जाकर हो सकते। या यूहन्नास इन कुंतुम फी रैबिन मिन अलबासे वइन्ना खलकनाकुम मिन तुराबिन सुम्मा मिन नुतफतिन सुम्मा मिन अलकतिन सुम्मा मिन मुज़गतिन मुकल्लकतिन वगैर मुकल्लकतिन लिनुबय्यिना लकुम وَنُقِرُّ فِي الْأَرْحَامِ مَا نَشَاءُ إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى, ہم رحموں میں اب اس کے بعد ایک وقت معین تک جگہ دیتے ہیں جب تک ہم چاہتے ہیں, جب تک ہم چاہتے ہیں, خلقت کی ہر منزل پر ہم ہیں, حیات کی ہر منزل پہ ہم ہیں, موت کو جب زندگی عطا کرتے ہیں ہم ہیں, کوئی اور نہیں ہے, ہم ہیں. نقر فی الارحام ما نشاء الی اجل مسمى, ایک وقت معین تک رحموں میں رکھتے ہیں. ثم نخرجکم طفلا, اب تم دنیا میں آئے وہ تمہاری شیر خارگی تھی. اب دیکھیے پھر وہ منزل آئی, اب وہ شیر خارگی, ثم لتبلغوا اشدکم, پھر اس کے بعد تم جوان. ومنکم من یتوفا, تم میں سے کچھ جوانی ہی میں مر گئے. ومنکم من يرد الى ارذل العمر, اور تم میں سے کسی کو ہم نے ایسی ضعیفی دی, اتنا بوڑھا بنایا, لکی لا یعلم بعد علم شیئا, کہ پڑھا لکھا سب بھول گئے. لکی لا یعلم بعد علم شیئا, یہ قرآن گفتگو کر رہا ہے, فلسفہ نہیں ہے, فلسفہ نہیں ہے. اب پوچھنے والا اگر یہ پوچھے کہ انسان کے سن کی اس منزل پر جہاں علم ختم ہو گیا, جہاں پڑھا لکھا ہوا سب انسان بھول جائے, اب اس کو کچھ بھی یاد نہیں ہے, میڈیسن میں اعلیٰ ترین قابلیت تھی اب کچھ یاد نہیں, انجینئرنگ کا بہترین ڈپلوما تھا اب کچھ بھی یاد نہیں, دنیا کے بہترین حکما کے کلام اس کو یاد تھے اب کچھ بھی یاد نہیں, تو یہ پوچھا جا سکتا ہے کہ آخر اتنا زمانہ جو تحصیل علم میں گزرا اس کا ما حاصل کیا ہے؟ اب تو جا رہا ہے بھول کر. خدا کے لیے غور کیے, جا رہا ہے سب کو بھلا کر, اس کو یاد کیا رکھنا ہے, بھلانا کیا ہے؟ کو یاد کیا رکھنا ہے, بھلانا کیا؟ یعنی جتنے علوم اس نے حاصل کیے, جو کچھ بھی پڑھا, جو کچھ بھی لکھا, ارذل عمر, یعنی عمر کا بدترین حصہ جب اس کو عطا ہوا, تو اب اسی کے لیے شیکسپیئر نے مختلف مقامات اپنے ڈرامات میں حوالے دیے ہیں, سانس آئی, سانس ٹی, سانس کے, سانس ایوری کے, اب نہ بینائی ہے, نہ سماعت ہے, نہ ذائقہ ہے, ہر چیز کی کمی ہے اور ہر چیز کا فقدان ہے, مگر انسان جی رہا ہے, سب کچھ بھول چکا ہے, اب مرے گا تو لے کے کیا جا رہا ہے؟
किस चीज को लेके जा रहा है, उसको याद क्या रखना है। आपने देखा ये जितने सहारे थे, जो इल्म जिसको बना रहा था सहारा, वो तो खत्म हो गया। लेकिन ला यालम बादा इल्म शया, वो मंजिल भी आती है कि इंसान सब कुछ भुला देता है। इसके बाद आए खत्म हुई वो तरल और रहा में दसन। कभी तूने बंजर जमीनों को भी देखा, कभी तूने ऐसी जमीनों को भी देखा कि जहां जिरातें नहीं होती, जो रेत के चचल मैदान हो। अंजलना अलैहल मा, हमने उस पर पानी को नाजिल किया, फ़तज़ा पानी उससे मिला, जमीन में एहतजाज की कैफियत पैदा। वो रबत स्वाम बतक, जमीन शादाब हुई, उसमें नमू पैदा हुआ, उसमें नशो पैदा हुआ। रबत स्वाम बतक मिन कुल्ले जौदिन बहीद, उसने बड़े बड़े फल दिए, दरख्त हुए, तरकारियां निकली, मुख्तलिफ पौधे। जाले का ये क्यों? इसलिए कि वही तो हक है, अन्नहु यहिल मौता, इसी तरह तो मुर्दों को जिलाता है। तरल और रहा में दतान, देखा कभी गैर मजरूआ जमीनों को भी देखा, इस तरह वो काश के काबिल हो गई, इसी तरह हम मौत को हयात से बदल, मौत को हयात से बदल। انه يحيي الموتى ان الساعه اتيه قیامت آنے والی ہے وان اللہ يبعث من في القبور اور جو کچھ قبروں میں ہے خدا اس کو اٹھائے گا اس آیت کے ٹکڑے کو ہمیشہ ذہن میں رکھیے یہ قرآن ہے ان اللہ يبعث من في القبور من ما في القبور نہیں ہے من فی القبور ذوی القول کے لیے ہے جو بھی قبروں میں ہے ہم ان کو اٹھانے والے ہیں جمادات کو نہیں نباتات کو نہیں تم جن کو قبر میں دفن کر کے آئے ہزار سال صحیح یہ نہ سمجھنا کہ کچھ نہیں ہے یہ نہیں سمجھنا کہ کچھ نہیں ہے من فی القبور ان قبروں سے ہم اٹھانے والے ہیں اور اس کے بعد ارشاد ہوا ومن الناس من یجادل فی اللہ بغیر علم ولا ہدن ولا کتاب منیر اور انسانوں میں کچھ لوگ وہ بھی ہیں جو بغیر علم کے ان مسائل میں اللہ سے جدل کرتے ہیں میں پھر واپس آتا ہوں آپ کی فکر کی طرف دیکھیے مٹی نطفہ مٹی سے نطفے تک رب ہے کہ نہیں انا خلقناکم من تراب ثم من نطفہ مٹی سے نطفہ مربوط ہے کہ نہیں ثم من علقہ نطفے سے علقہ ربط رکھتا ہے کہ نہیں ثم من مضغہ علقے سے مضغے میں تسلسل ہے کہ نہیں تو آپ نے کہا یہ تسلسل ہے جس کو ارتقاء ہے اگر سائنس کی منزل پر آ جائے تو ایولوشن ہے ارتقاء ہے قرآن نے مختلف مدارج بتلا مختلف مدارج بتلا اب یہ اور بات ہے یہ اور بات ہے کہ انسان کی علمی زندگی میں بھی کوئی صرف مٹی ہی بن کے رہے کوئی صرف نطفے کی حد تک رہ جائے کوئی صرف علقہ بن کے رہ جائے کوئی صرف مضغہ بن کے رہ جائے اور کہیں طفلیت ہو کہیں جوانی آئے علم کی زندگی میں کہیں ارغل عمر پہ پہنچے یہ سب ممکن ہے سب آپ نے دیکھا حیات مٹی سے لے کے قبر تک اور ان اللہ یبعث من فی القبور قبر سے لے کے مرتا تک مسلسل ہے اب میری بحث بات کہ حیات مسلسل ہے حیات مسلسل جہاں حیات مسلسل ہے اثر حیات مسلسل
کی آیت کی تفسیر ہو رہی ہے بہت بہت اگر حیات مسلسل ہے اثر حیات مسلسل لطفیت کا کچھ اثر ہے علاقیت کا کچھ اثر ہے مزغیت کا کچھ اثر ہے بسپنے کا کچھ اثر ہے مطلب یہ کہ کمزور ہاتھ میں ایک جگہ جمع شدہ پانی میں ایک کنکر پھینکا ذرا سا اثر ہے ایک قوی ہاتھ میں ایک پتھر پھینکا زیادہ اثر ہے اثر ہے کہیں محسوس ہے کہیں غیر محسوس ہے مگر اثر ہے اسی طرح سے حیات جہاں جہاں ہے اثر اب حیات کفر ہے تو اثر حیات ایمان ہے تو اثر بغیر اثر حیات نہیں ہے اس لیے کہ حیات مسلسل ہے فرعون مر گیا ہزاروں برس ہو گئے مگر اثر سو گیا اثر سو گیا نمرود مر گیا اثر چھوڑ ابراہیم نہ رہے مگر اثر واقعی ہے فتبع ملت ابراہیم حنیفا تم پیروی کرو ملت ابراہیم حنیفا تو آپ نے دیکھا کفر کا بھی اثر ہے ایمان کا بھی اثر اور یہی وہ منزل ہے جہاں ہم کچھ آگے بڑھ کے واپس آنے والے ہیں اِنَّا نَحْنُ نُحْيِي الْمَوْتَى ہم مردوں کو زندگی دے عدم سے وجود دیا اور ہر قدم پر ایک موت ہر قدم پر ایک حیات عطا کی وہ نَكْتُبُ اور ہم نے لکھا مَا قَدَّمُ جو انہوں نے عمل کیا وَآثَارَهُمْ اور جو کچھ اثر تو نکتب ما قدموا واثارهم ہم نے ان کی تقدیم کو لکھا ان کے تأثر کو لکھا تقدیم یہ کہ قیامت کے دن وہ یہ کہیں گے یا لیتنی قدمت لحیاتی سورہ فجر کاش میں اپنی زندگی کے لیے کچھ سرمایہ جمع کرتا تو وہ اس زمانے کو حیات نہیں سمجھ رہا ہے جو قبر سے پہلے تھی قبر کے بعد محشر میں وہ کہہ رہا ہے کہ اس حیات کے لیے میں کچھ سرمایہ جمع کرتا یا لیتنی قدمت لحیاتی اذا دکت الارض دکن دکا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم ويومئذ يتذكر الانسان انى له الذكرى يا ليتني قدمت لحياتي اس وقت انسان تذکر کی منزل پہ آئے گا کاش میں آج کے لیے کچھ بھیجتا یہ قدمت کی تعریف نہیں ہو سکتی ہے آگے کچھ بھیجنا ہے آپ جائیں گے تو بعد میں پہلے سے کچھ بھیج کے جاؤ پہلے سے کچھ بھیج کے جاؤ خلافت رابعہ کے دور میں سفرا امیر المومنین سے ملنے کے لیے آئے دیکھا پھٹی ہوئی چٹائی پر بیٹھے ہوئے امور سلطنت انجام دے رہے ہیں تو اس نے کھڑے ہو کر کہا ہو کہ ہمارے بادشاہوں کے محل اور ان کے ملاقات کے کمرے دیکھنے کے قابل ہیں آپ کے پاس تو پھٹی ہوئی چٹائی ہے ارشاد فرمایا عقل مند آدمی پرائے گھر میں سامان جمع نہیں مکان میں اپنے سامان کو پہلے سے بھیج دیا ہے تم کو یہاں سامان نظر نہیں آتا عقل مند آدمی پرائے مکان میں سامان جمع نہیں کرتا یا لیتنی قدمت لحیاتی
کاش میں اپنی آنے والی زندگی کے لیے سامان کو روانہ کر دیتا. یہی وجہ ہے کہ ہمارے پاس ایک مستقل مسئلہ ہے. نیکی کا یہ ثواب جاتا ہے, خیرات کا یہ ثواب جاتا ہے, صدقے کا یہ ثواب جاتا ہے, قربانی کا یہ ثواب جاتا ہے, بندگی کا یہ ثواب جاتا ہے. یہ سب آگے جمع ہو رہے ہیں, وہاں لکھنے والے لکھ رہے ہیں کہ آج یہ بھیجا, یہ بھیجا, یہ بھیجا, اور اب جب پہنچا تو وہاں مالدار بنا, اب جب پہنچا تو غنی پہنچا کہ میں نے میرے گھر کو کیسا سجایا. مگر جو کچھ بھی نہ بھیجے وہاں جا کے سوا مالیسی کے اور حرمان کے اور تنہائی کے وہ کچھ بھی نہیں پاتا. تو کچھ لوگ تو اپنے لیے بھیجتے ہیں, کچھ لوگ اپنے ماں باپ کے لیے بھیجتے ہیں, اپنے داداؤں کے لیے بھیجتے ہیں, اپنے بزرگوں کے لیے بھیجتے ہیں کہ ہم نے اپنے لیے بھی بھیجا اور اپنے بزرگوں کے لیے بھی بھیجا, اپنے مرنے والوں کے لیے بھی بھیجا. تو یہ مسئلہ شرعی ہے ایصال ثواب کے سلسلے میں, اور سب کا حکم اسی آیت سے نکلتا ہے, یا لیتنی قدمت لحیاتی, میں تقدیم کرتا, روانہ کرتا اپنی مستقل زندگی کے لیے. نحنو نحیی الموتا, ہم مردوں کو حیات دیتے ہیں. سورہ انعام کی ایک آیت کل تذکرے میں تھی, اس کی تفصیل سنیے. اومن کان میتن فاحییناہ, تم نے دیکھا ایک میت تھی, ہم نے اس کو زندہ کر دیا, میت تھی زندہ کر دیا. وجعلنا له نورا, ہم نے اس کے لیے ایک نور قائم کیا. یمشی بہی فی الناس, کہ اس نور کو لے کے لوگوں میں چلے. اومن کان میتن فاحییناہ وجعلنا له نورا یمشی بہی فی الناس کمن مثله فی الظلمات لیس بخارج منہا کذالک زینا للکافرین ما کانوا یعملون, ہم کافروں کے عمل کو زینت بنا دیتے ہیں ان کے لیے کہ جاؤ ناز کرو, اکڑو, تبختر میں رہو اپنے عمل کو دیکھ کے. مگر جس میت کو ہم حیات دیتے ہیں, جس جاہل کو علم دیتے ہیں, جس بے ایمان کو ایمان عطا کرتے ہیں, جس مشرق کو توحید کی حدوں میں لا دیتے ہیں, جس کافر کو تقوی کا درس دیتے ہیں, جعلنا له نورا, ہم اس کے لیے ایک نور قرار دیتے ہیں تاکہ اس نور کے ساتھ وہ لوگوں میں چلے. تو اس مقام پر یہ میتن سے مراد یہ ظاہری میت نہیں ہے, وہ کہ جس کو ہم علم دیں, وہ جس کو ایمان دیں, وہ جس کو معرفت عطا کریں, وہ جس کو محبت الہی دیں. ارشاد ہوا جس کو ہم حیات دیتے ہیں اس کو نور دیتے ہیں. کیا ایسا نور پانے والا کافر کے برابر ہے؟ یعنی مطلب یہ کہ جس کافر کو تم زندہ سمجھ رہے ہو وہ میت ہے. دیکھیں پھر ایک منزل, سورہ جاثیہ کی آیت اور دلیل. ارشاد ہوا اب حسب الذین اجترحوا السیئات, وہ لوگ جو گناہ سے گناہ کر رہے ہیں کیا وہ یہ سمجھتے ہیں, ان نجعلہم کالذین آمنوا وعملوا الصالحات, کہ ہم ان کو صاحبان ایمان کے برابر لا کے کھڑا کر دیں گے؟ سورہ جاثیہ, اب حسب الذین اجترحوا السیئات ان نجعلہم کالذین آمنوا وعملوا الصالحات, وہ لوگ جو گناہوں پہ گناہ کیے جا رہے ہیں کیا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان کو صاحبان ایمان و صاحبان عمل صالح کی سب میں لا کے کھڑا کر دیں گے؟ سواء محیاہم و مماتہم, ان کی حیات و موت دونوں برابر. گناہ کرنے والے کی موت و حیات ایک, زندہ نہیں ہے, مردہ ہے. جس کو ہم زندگی نہ دیں علم کی, جس کو ہم زندگی نہ دیں معرفت کی, جس کو ہم زندگی نہ دیں ایمان کی, ہم اس کو اپنی اصطلاح میں مردہ کہتے ہیں. مگر وہ مردہ یہ نہ سمجھے کہ بے اثر ہے, وہ یہ نہ سمجھے میں تو میت ہوں میرا اثر کیا ہے. نہیں, تو میت ہے اور متعدی میت ہے. وہ زہریلی بیماریاں تجھ سے وابستہ ہیں کہ عورت سے خاصے انسانوں
گے. تو یہ سورہ جاثیہ کی آیت تھی, سوا اور محیاہم و مماتہم, ان کی حیات و موت ایک ہے. تم دھوکہ نہ کھانا کہ یہ زندہ ہیں, یہ چلتی پھرتی میتیں ہیں, سانس لیتے ہوئے جنازے ہیں. ان سے مرعوب نہ ہونا, ان سے ڈرنا نہیں, گھبرانا نہیں, صرف یہ ہے کہ ان کے اثر سے بچو, ان کے اثر سے بچو. دیکھیے پھر یہ منزل آگے بڑھ گئے. ارشاد ہوا کہ دیکھو ان حیات اور اس موت میں ہم فرق نہیں کرتے. کفر کرنے والے, گناہ سے گناہ کرنے والے, یہ مردہ, یہ مردہ. اور جس کو حیات علمی عطا کرتے ہیں, جس کو حیات علمی عطا کرتے ہیں, پھر اس کو نور دیتے ہیں. وہ نور کی زندگی میں جب آتا ہے, نور کی زندگی میں جو آتا ہے, تو اس کے اثرات عجیب و غریب ہوتے ہیں. ایک تو یہ کہ جس کو ہم حیات علمی دیتے ہیں, یہ علمی مسائل ہیں, ذرا سا ذہن سے باہر پڑے گا. جس کو حیات علمی دے وہ شہادت کی منزل پاتا, اس لیے کہ مقام شہادت مقام علم ہے. شہید عالم ہے. جس کو حیات علم دیتے ہیں وہ شہید ہے, اور شہید کو زندگی دیتے ہیں. یہاں کہا گیا کہ ان کی حیات و موت ایک ہے جو کافر ہے, وہاں کہا گیا لا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا بل احیاء. ان کو مردہ نہ کہنا, یہ جی رہے. کافر کے لیے کہا حیات و موت ان کی ایک ہے, شہید کے لیے کہا کہ ان کو گمان نہ کرنا. لا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا, گمان بھی نہ کرنا کہ یہ مردہ ہے, گمان بھی نہ کرنا کہ یہ مردہ ہے, یہ زندہ ہے. زندہ ہے, رزق ہم دے رہے ہیں, رزق ہم دے رہے ہیں. ہر آن ترقی, ہر آن اضافہ, یہ لحم طائر کا رزق نہیں ہے, یہ آرد گندم کا رزق نہیں ہے, یہ روغن زرد کا رزق نہیں ہے, بلکہ ہم رزق کو دے رہے ہیں شہید کو. ہر آن ترقی, اور اس ترقی کے عالم جو اس شہید سے نپٹ جائے, بڑی عجیب منزل پر پہنچ رہا ہوں, وقت بھی ختم ہو رہا ہے. جو اس شہید سے نپٹ جائے اس کو بھی زندگی دیتے ہیں, وہ بھی مر جائے تو مردہ نہیں سمجھنا. اس لیے کہ مما تعالی حب اولا, جو مر جائے آل محمد کی محبت میں وہ شہید بن جائے. محبت نے شہادت کا درجہ دیا, شہادت نے حیات جاویدہ دے دی, حیات جاویدہ دے دی. اس لیے دوست یہ نہ سمجھے کہ زندگی بیکار ہے, دوست یہ نہ سمجھے آل محمد کا کہ زندگی بیکار ہے. بڑی ذمہ داریاں لیے جا رہا ہے, بڑی ذمہ داریاں لیے جا رہا ہے. ایک ایک آہ, ایک ایک آنسو, ایک ایک تبسم, ایک ایک نفس عبادت بنتا جائے. اور اس طرح کی عبادت سے اس کا کوئی اندازہ نہیں ہے, یہ کوئی تعلی نہیں ہے, یہ کوئی مبالغہ نہیں ہے, یہ آنے والوں کی خوشامد نہیں ہے, یہ اپنے عقائد پر مصر ہونے کا نتیجہ نہیں ہے, یہ علمی لازمی بحث کا نتیجہ ہے کہ جہاں تک آپ کو پہنچنا پڑتا ہے. آئیے اس علمی بحث کو بھی ختم کریں. ایک بات یاد رکھیے آج کی تقریر میں, کیونکہ اس کے بعد ہم اس منزل پر جا رہے ہیں جہاں صرف ایک لفظ بچ جاتا ہے اس پوری آیت میں,
اس پوری آیت میں ایک لفظ بن جاتا ہے، وہ کب پہنچیں گے ہم اس لفظ تک نہیں معلوم. ابھی ہم انہنو نحی الموتا وہ نکتبو ما قدمو و آثارہم تک پہنچے، اس کے بعد کے ٹکڑے پہ ابھی ہم نے گفتگو نہیں کی ہے. وہاں پہنچنے کے لیے بڑی تیاری کی ضرورت ہے. اس تیاری کے سلسلے میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اطاعت بے چارگی نہیں ہے، ضرورت حیات. پھرک نہیں تم ہی شروع ہو رہی ہے. اطاعت بے چارگی نہیں ہے، ضرورت حیات. اگر اطاعت نہ ہو تو بچہ باپ کا فرما بردار نہ ہو، اگر اطاعت نہ ہو تو شاگرد استاد کی بتائی ہوئی راہ پر نہ چلے، اگر اطاعت نہ ہو تو محکوم حاکم سے حرام بغاوت کرے، اگر اطاعت نہ ہو تو ادنا اعلیٰ کی طرف نہ کھینچے، اگر اطاعت نہ ہو تو برتری کے منازل ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں. اطاعت ضرورت حیات، ضرورت حیات ہے. اس لیے واجب کر کے کہا اطیع اللہ، اطیع اللہ. اور یہ سمجھ کے کہ اللہ دکھائی نہیں دیتا، اس کی شرح کر دی اطیع الرسول. اور یہ سمجھ کے کہ رسول قیامت تک نہیں رہے گا، وہ اولی الامر رسول کی طاعت. صاحبان آمد، واجب کیا اطاعت، واجب کیا اطاعت. یعنی یہ نہیں کہ رسم ہے، یہ نہیں کہ بے چارگی ہے، نہیں، ضرورت حیات تمہارے لیے لازم ہے، اطاعت لازم ہے. اور ہاں ایک بات یاد، یہ اطاعت ناممکن ہے کہ کامل ہو جب تک کہ آپ اس اطاعت کے ساتھ کسی ایسی کیفیت کا امتزاج نہ پیدا کر دیں، کسی ایسی کیفیت کو ساتھ نہ کر دیں کہ جہاں اطاعت مفرت ہو جائے، جہاں ڈیوٹی پلیجر بن جائے، جہاں فریضہ عید بن جائے. وہ کیا جذبہ تھا؟ وہ جذبہ یہ تھا، سورہ توبہ ارشاد ہوا کہ اے صاحبان ایمان سنو، قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسوله و جہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یأتی اللہ بامرہ. سنو اے صاحبان ایمان، اگر تمہاری محبت گھروں سے، بیویوں سے، بچوں سے، تجارتوں سے، یہ محبتیں اگر بڑھ جائے اللہ کی محبت سے، رسول کی محبت سے، اور اللہ کی راہ میں جہاد کرنے کی محبت سے، تو ٹھہرو ٹھہرو، امر خدا آ رہا ہے. یعنی اطاعت بدون محبت بے ثمر ہے. ہم نتیجے پہ پہنچ گئے، اطاعت کے ساتھ محبت کو ممزوج ہونا چاہیے، ایک مزاج ہونا چاہیے. اطاعت نفرت کے ساتھ نہ ہو، اطاعت دل میں کینے کے ساتھ نہ ہو، اطاعت تساہل کے ساتھ نہ ہو، اطاعت جہالت کے ساتھ نہ ہو. اطاعت محبت ہے، جہاں اطاعت و محبت ایک جگہ ہو گئے وہاں شہیدوں کا لہو اس منزل پر پہنچ جاتا ہے، اس منزل پر پہنچ جاتا ہے کہ جس منزل پر ہم کوئی حکم لگا نہیں سکتے، صرف اتنا کہہ سکتے ہیں، اتنا کہہ سکتے ہیں کہ ہو کا سر مرتے وقت تو زانو یا حسین پر تھا، مگر اس کے بعد نماز حسین کس طرح سے ادا ہوئی. ہم کو حق نہیں ہے اس کی تفصیل دے، مگر ایک مقام ہے، ایک مقام ہے کہ ہوا کیا، ہوا یہ کہ ایک
کیفیت پیدا ہوئی اطاعت و محبت کے لیے. جہاں جہاں لفظ ولی میں سب شامل ہو گئے. السلام علیکم یا اولیاء اللہ، سلام ہو تم پر اے دوستان خدا. بحث بڑی دلچسپ ہے، وقت زیادہ نہیں لوں گا، مگر یہیں وہ منزل ہے کہ جہاں آنے والوں کا جب یہ حال ہے، غلاموں کا یہ حال ہے، تو گھر والوں کا کیا، گھر والوں کا کیا ذکر ہے؟ اور گھر والوں میں بھی عباس و علی اکبر. آپ کو معلوم ہے یہ تفسیر کی تقریریں ہیں، اور تفسیر کی تقریروں میں میں عموماً یہ چاہتا ہوں کہ کچھ معلومات میں بھی اضافہ ہو، کچھ ادب سے بھی آپ آشنا ہو، اور پھر جو ہمارا ادب ہے اس کو بھی جاننا ضروری ہے. انیس نے اس منزل پر دو رخ پیش کیے، دو یعنی دو تاثر ہے حضرت علی اکبر کے لیے جناب زینب کے دل. انیس نے یہ دو منزلوں کو سر کیا. اور اگر بچے جوان دماغ یاد رکھ سکے تو یہ ادبی دعوت ہے، غور کیجیے کہ کس منزل سے انیس نے شروع کیا. کہ اکبر پھپی کو دیکھ کے بولے تھے ہائے غضب، لو آفت آئی رن کو چلے صاف و پتن اللہ. یہ انیس کی زبان ہے. دیکھیے اکبر پھپی کو دیکھ کے بولے تھے ہائے غضب، لو آفت آئی رن کو چلے شاہ پتن اللہ. دوڑے سواں کو کھولے ہوئے اہل بیت سب بانو قدم سے دو سے لپٹی پسند آپ بیٹے ہیں ہاتھ کھانے چاہے کربلائی کے. زینب نے سر لگا دیا سینے نے کس منزل کو ادا کیا ہے. حسین خیمے میں آئے قدم سے دوڑ کے لپٹی بسر صاحب بیٹے نے ہاتھ کھانے چاہے کربلائی زینب نے سر لگا دیا چانے پہ رس کے منہ کو. یہ بولے چاہے زمان اما کی تم سے بھو مجھے آپ اما کی تم سے بھو مجھے آتی ہے بہن. بولی یہ ہاتھ دھو کے بانو خستان آپ ابھی تو زندہ ہے اکبر کا سب کچھ رہا ہے ابھی تو زندہ ہے اکبر کا سب ٹھکان دکھ درد میں پدر کے کسار کام آتے ہیں آپ ان کے ہوتے اس لیے میدان میں جاتے ہیں. کہنے کہا نہیں مجھے اس کا نہیں کیا ہے تم کو حاضرہ کی طرح صبر میں کماؤ اپنے چمن کو دیکھ کے ہوتے ہیں سب نحال. خود چاہتا ہوں میں کہ یہ گل ہو نہ پائے ماں یہ پائے دیکھیے خیال خود چاہتا ہوں میں کہ یہ گل ہو نہ پائے ماں شادی کے دن ہے آپ بڑی گل بتائی کی ہے. آج غریب الوطن کی ہے صدمہ پڑا یہ ہے کہ ریاضت بڑھے گی. زبان دیکھیں یا مراتب دیکھیں یا مقام دیکھیں. چلے کہا نہیں مجھے اس کا نہیں خیال
ہے تم تو حاضرہ کی طرح صبر میں کمال، اپنے چمن کو دیکھتے ہوتے ہیں سب نحال، چاہتا ہوں میں کہ یہ گل ہو نہ پائے مال، شادی کے دن ہے آج غریب الوطن کی ہے، صدمہ بڑا یہ ہے کہ ریاضت بہن بہن نے اس جملے کو سنا، جی وہ اندلیب چمن پر بڑے بتو، یہ موجزہ ہے ادب اردو کا، اندلی میں چمن پر بڑے بطول سرا وہی ہے سب سے مہے سب سہے جو گلے گلشن رسول داغے گلے ریاض تمنا بدل عمول ہے جو علی اکبر کو آپ کہہ رہے تھے نا ریاضت بہن کی ہے گولی اندلیب چمن پر ورے بدو سرا وہی ہے سب پم ہے سب سوڑے اے نقلے باوے پھیلو گلے گلشن رسو داوے گلے ریاض تمنا بدل قبول شادی صدا نہیں چمن روز جان روئے خزاں میں وہ جو ہسا ہو سبر زینب کو مطلب ہے شادی صدا نہیں چمن روزگار نہیں روئے خدام میں وہ جو ہسا ہو بہار میں اور دوسرا رخ علی اکبر کی آواز میدان سے آئی حسین گئے بیٹے سے سر کو زانو پر رکھا بیٹے کو آواز دی اور دور سے آواز آئی علی اکبر پالنے والی آ رہی ہے یہاں بیٹے کے سر کو لے کے بیٹھے ہیں زانو پہ دور سے آواز آئی بہن کی علی اکبر پالنے والی آ رہی ہے اب یہاں انیس نے دوسرا رخ کیا اور یہ قیامت ہے وہ صبر زینب اور یہ منزل ہے حسین ابن علی کے امتحان کی ایک ہی بند صداوئے نالے زینب جو چاہیے پہچان الگ سے زرد ہوا رنگ روئے نورانی سارے لاج کا شامل جانی اب آنکھیں کھول کے دیکھو گھر کی ویرانی دیکھو تو گھر کی ویرانی تمہاری ماں ترے خیموں میں جانے مار اٹھو اٹھو علی اکبر کسی کو علی کے امتحان کی